نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ومن الناس اور لوگوں میں سے ہے من جو یقولو وہ کہتے ہیں آمنا ایمان لائے ہم باللہ اللہ تعالی پر وبالیوم اور دن پر الآخر آخرت کے وما حالانکہ نہیں ہم وہ بمؤمنین ہرگز ایمان لانے والے یخادعون یہ تیسری قسم کے لوگ ہیں منافق یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ اللہ تعالی کو اور الذین ان لوگوں کو جو آمنو ایمان لائے وما حالانکہ نہیں یخدعون وہ دھوکہ دے رہے الا سوائے انفسہم اپنی جانوں کو اور ما نہیں یشعرون وہ شعور رکھتے فی قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے فزادہم تو زیادہ کر دیا ان کو اللہ تعالی نے مرضاً بیماری میں اور لہم ان کے لیے عذاب ہے علیم دردناک بما اس وجہ سے کہ کانو یکذبون وہ جھوٹ بولتے تھے اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان کے لیے لا تفسدو نہ تم فساد پھیلاؤ فی الارض زمین میں قالو وہ کہتے ہیں انما یقیناً نحن ہم مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں الا سن لو انہم در حقیقت وہ ہم وہی لوگ المفسدون فساد کرنے والے ہیں ولیکن لیکن لا یشعرون نہیں وہ سمجھتے اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان کے لیے آمینو ایمان لاؤ کما جس طرح آمنا ایمان لائے الناسو لوگ قالو وہ کہتے ہیں انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں کما جس طرح آمنا ایمان لائے السفہاء بے وقوف الا سن لو انہم در حقیقت وہ ہم وہی السفہاء بے وقوف ہیں ولیکن لیکن لا نہیں یعلمون وہ جانتے اور اذا جب لقو وہ ملتے ہیں الذین ان لوگوں سے جو آمنو ایمان لائے قالو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے وَإِذَا اور جب خلو اکیلے ہوتے ہیں اِلَى شَيَاطِينِهِمْ اپنے سرداروں کی طرف قالو کہتے ہیں اِنَّا یقیناً ہم معکم تمہارے ساتھ ہیں انما یقیناً نحن ہم مستہزئون مذاق اڑانے والے ہیں اللہ اللہ تعالی
यस्तहज़िउ मजाक करता है, बिहिम उनसे, वयमुद्दुहुम और वो ढील दे रहा है उनको, फी तुग़यानिहिम अपनी सरकशी में, यामहून वो अंधे बने हुए हैं। उलाइका वो, अल्लज़ीना लोग, इश्तरऊ जिन्होंने खरीद ली, अद्दलालता गुमराही, बिलहुदा बदले हिदायत के, फमा तो ना रबिहत नफामंद हुई, तिजारतुहुम तिजारत उनकी, वमा और ना, कानू वो हैं, मुहतदीन हिदायत पाने वाले। मसलुहुम मिसाल उनकी, कमसली मिसाल की तरह है, अल्लज़ी उस शख्स के, इस्तौक़दा जिसने भड़काई, नारन आग, फलम्मा तो जब, अज़ाअत उसने रोशन कर दिया, मा हौलहू उसके इर्द गिर्द की चीजों को, ज़हबा ले गया, अल्लाहु अल्लाह ताला, बिनूरिहिम उनके नूर को, व और तरकहुम छोड़ दिया उन्हें, फी ज़ुलुमातिन अंधेरों में, ला युबसिरून वो नहीं देखते, सुम्मुम वो बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, फहुम सो वो, ला नहीं, यरजीऊन वो पलटते, औ या कसय्यिबिन जैसे मूसलाधार बारिश है, मिनस्समाई आसमान से, फीही जिसमें, ज़ुलुमातुन तारीकियां हैं, व रादुन और गरज है, व बरकुन और चमक, यजअलूना वो करते हैं, असाबियहुम उंगलियां अपनी, फी आज़ानिहिम अपने कानों में, मिनस्सवाइक़ी कड़कने वाली बिजलियों से, हज़रा डर से, अलमौती मौत के, वल्लाहु और अल्लाह ताला, मुहीतुम घेरने वाला है, बिल काफिरीन काफिरों को, यकादू करीब है के, अलबरकु बिजली, यख्तफू वो उचक ले, अबसारहुम उनकी निगाहें, कुल्लमा जब कभी, अदआ रोशनी करती है, लहम उनके लिए, मशऊ वो चल पड़ते हैं, फीही उसमें, व इज़ा और जब, अज़लमा अंधेरा करती है, अलैहिम उनके लिए, कामू वो खड़े हो जाते हैं, वलऊ और अगर, शाअ चाहता, अल्लाहु अल्लाह ताला, लज़हबा जरूर ले जाता, बिसमयहिम उनकी समात को, व अबसारिहिम और उनकी बसारत को, इन्ना यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला, अला ऊपर, कुल्ली हर, शयइन चीज के, कदीरुन पूरी कुदरत रखने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह रुकू का तर्जमा हमने किया और अब तो बारी है उसको समझने की। तो आसानियां पैदा करने वाले अमल से मोहब्बत करनी सीखनी है, तभी आसानियां पैदा होने जा रही हैं। आपने दुआ की है अल्लाह ताला से और अल्लाह ताला आसानी पैदा करेंगे। वाव को आप जानते हैं, वाव उर्दू जुबान में क्या कहलाती, क्या तर्जमा होता है? और हमने कल पढ़ा था मिम्मा और उसकी वजाहत नहीं की। मिन का मतलब होता है से। अब ये एक फैमिली है, एक जैसे दिखते हैं लेकिन है अलग, लेकिन एक जैसे दिखने वाले हुरूफ को भी हम ले लेंगे, अलग करके आप लिखेंगे मिन और मन। मिन का मतलब है से, मन का मतलब है जो कोई, जो
کیونکہ من بھی آگے آ رہا ہے. کلیئر ہو گیا؟ من. اچھا اب آپ دیکھیے گا الناس لوگ، دا پیپل، الف لام کی وجہ سے خاص لوگ ہیں اور یہ منافق ہیں. وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے ہیں. ٹھیک ہے. اب آ گیا من. من تو آپ نے پڑھ لیا، من اور من. تو آپ سوچیں آپ گھر میں بھی جہاں آپ کی دوستی ہے، تعلق ہے، آپس میں بھی ایک دوسرے سے کھیل کھیل میں پوچھ سکتے ہیں من اور من، اور آگے اسی طرح کے کمبینیشنز ہم اور بھی دیکھیں گے. یقولو، یا تو آپ کو یاد ہے نا؟ یا یاد ہے؟ یا کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ وہ. لیکن اگر اس کے آخر میں واو نون نہ آئے تو وہ اکیلا ہی رہ جاتا ہے. اگر ہم کہیں یقولون تو قول کا مطلب ہوتا ہے بات. یقولون وہ سب کہتے ہیں، بات کہنا. اچھا اب آپ دیکھیں کہ وہ اکیلا رہ گیا تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ کہتا ہے، وہ ایک مرد کہتا ہے. کلیئر ہو گئی؟ ایک تو یہ بات ہو گئی، اور دوسری بات ہو گئی اس کا روٹ قاف واو لام سے ہے. ٹھیک ہے. آمنا، یہ والی بات تیسری دفعہ ہم پڑھیں گے. آمنا میں ہم پہلے دیکھ چکے ہیں، حمزہ میم نون اس کا روٹ ہے. ایمان کا روٹ بھی یہی ہے. تو آمنا میں زیادہ کیا ہے؟ نون الف نا. نون الف نا جب آخر میں لگ جائے اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ ہم. آپ کو ہم سمجھ آتا ہے؟ آتا ہے نا؟ تو عربی زبان کے نون الف نا کو بھی سمجھ جائے. آمنا، آمنا کا مطلب ہے ایمان لائے ہم. ماضی میں آئے گا، پریزنٹ میں ترجمہ نہیں کر سکتے. ہم ایمان لاتے ہیں کریں گے تو غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اب وہ جو بے تھی، با، سب سے پہلے جسے پڑھا تھا بسم اللہ، 7 نام اللہ تعالی کے. با کا ایک اور مطلب بھی ہوتا ہے پر. پر اوپر. باللہ اللہ تعالی پر، اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. با کو یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اور آپ دیکھیں آگے پھر وہی ہے. آپ واو کو بھی جانتے ہیں اور با کو بھی جانتے ہیں پر، اور الیومی دن، اور دن پر، الآخری آخرت کے. ٹھیک ہے. اس کو نہ واضح کرو نا، آخری کا تو پتہ چل گیا نا آپ. الحمدللہ. وا اور ما، ما کو باہر نکال کے لکھیں. ما کا مطلب نہیں بھی ہے، ما کا مطلب کیا بھی ہے کہیں کہیں، اور ما کا مطلب جو بھی ہے. ما. ٹھیک ہے. اچھا ما کی طرح اور الفاظ بھی آتے ہیں جو سوال کرنے کے لیے، نفی کرنے کے لیے. جب ہم وہاں جائیں گے تو پھر ہم اس کو دیکھیں گے. ابھی تو نفی ہو رہی ہے نا، تو نفی کرنے کے لیے اور کیا لفظ آپ نے پڑھا ہے؟ لا. لا کا مطلب بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور آگے اور الفاظ بھی آ رہے ہیں. لم، نہیں، لم. تو آپ انہیں باہر نکال کر لکھ لیں نا. ماں کے پہلے 2 ترجمہ لکھ لیں، پھر الگ لکھ لیں. ماں کے علاوہ لا، لم، لن، لام اور نون ہرگز نہیں. لن تنالوا البر، لن ہرگز نہیں. لما بھی اسی کی قسم ہے، لما. تو جب آپ ترجمہ کریں گے آپ کو پتا ہوگا اس کا یہ ہے، اس کا یہ ہے، اور اس کا یہ. تو حروف پتا چل جائیں گے تو آپ کو بڑی جلدی یاد ہو جائے گا انشاءاللہ. اور آپ دیکھیں فیملی، ہم کس کی فیملی ہے؟ ہو فیملی ہے بھائی، ہو فیملی. ہو فیملی کا کوئی اور ممبر پتا ہے آپ کو کون سا ہے؟ آپ نے ایک فارمیٹ یاد کر لیں. ہو، ہما، ہم. ہو، ہما، ہم. اچھا آگے آتا ہے لیکن ابھی ہم نے نہیں اسے پڑھنا. صرف اتنی فیملی ممبر یاد رکھ لیں. ہم کا مطلب کیا ہے؟ وہ. ٹھیک ہے. بمؤمنین، با کا مطلب بدل گیا ہے کیونکہ پہلے ماں آیا ہے. ٹھیک ہے.
اب ہم پہلے دیکھیں گے مؤمنین کو. آپ سب جانتے ہیں مومن کسے کہتے ہیں؟ ایمان لانے والے کو. مومنین اس کی جمع ہے. حمزہ میم نون اس کا روٹ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو با پہلے لگا نا، اس کا ترجمہ ہو گیا ہرگز. حالانکہ اس کا لفظی ترجمہ یہ نہیں ہے، لیکن ماں کی وجہ سے وہ ہرگز ایمان لانے والے نہیں ہیں. یعنی زور دینے کے لیے آیا نا. مومنین اکیلا بھی آ سکتا تھا. وما ہم بمؤمنین، ہرگز ایمان نہیں لائیں گے. تو آپ ہرگز کو چھوڑیں گے تو اس کا مطلب ہے ترجمہ پورا نہیں کیا. اس لیے ہرگز کو یاد رکھنا ہے. آپ کے گھر میں کسی کا تکیہ کلام ہرگز ہے؟ کبھی کبھی ہو جاتا ہے لوگوں کا تکیہ کلام، کوئی بات بار بار دہرانے لگ جاتے ہیں سب نا. اور آپ دیکھیں وہ کام جو آج کل سب کرتے ہیں، یخادعون، وہ دھوکہ دیتے ہیں. اچھا آپ دیکھیں یہ وہی ہے، یا پہلے اور واو نون بعد میں. وہ سب کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ خدا، خا دال عین اس کا روٹ ہے. رسول اللہ نے فرمایا الحرب خدا، جنگ دھوکے کا نام ہے. یعنی جنگ میں ساری باتیں بتائی تھوڑی جاتی، کسی کو پتا کچھ چل رہا ہے، ہو کچھ جاتا ہے. خدا. لیکن فرق ہے، یخادعون، وہ دھوکہ دیتے ہیں. آپ کسی کو دھوکہ دیتے ہیں؟ اچھا آپ کو کسی نے کبھی دھوکہ دیا؟ کسی دکاندار نے دھوکہ دیا؟ دودھ والے نے کبھی دھوکہ دیا؟ کسی نے دودھ والے سے دھوکہ کھایا؟ دودھ والے کا دھوکہ کیا ہے؟ پانی کو دودھ کہتا ہے. لیکن کچھ دھوکے ایسے بھی ہوتے ہیں جو زندگی بھر جاری رہتے ہیں لفظوں کی صورت میں. وہ بھگت کبیر کہتا ہے، میں اس لیے بیچ میں چھوٹی چھوٹی باتیں کرتی رہتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں کوئی ایسوسیشن ہو جاتی ہے نا تو باتیں یاد رہ جاتی ہیں. وہ کہتا ہے بھگت کبیرہ دنیا الٹا سوچے، چلتی کو کہیں گاڑی. گاڑنا کسے کہتے ہیں؟ جو چیز چل نہیں سکتی. ٹھیک ہے. یہ ستون جو ہے وہ زمین میں گڑا ہوا ہے، اس کو گاڑی کہتے ہیں ہم کہ یہ گاڑا ہوا ہے. اچھا. اور آپ کی جو سواری ہے جو چلتی ہے اس کو سارے کہتے ہیں گاڑی. دودھ کو کہیں کھویا، یعنی دودھ آپ جب اس کو پکاتے ہیں اور اس کا پانی خشک ہو جاتا ہے تو وہ کھویا ہو جاتا ہے. کھویا کہتے ہیں جو چیز گم ہو جائے. یعنی پورا دودھ مل گیا تو کہتے ہیں کھویا. دھوکے والی زندگی ہے نا لفظوں میں. تو کبھی لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں کسی نے کہا ہیں کواکب کچھ، نظر آتے ہیں کچھ، دیتے ہیں یہ دھوکہ بازیگر کھولا. دھوکہ. تو یہ منافق ایسے ہوتے ہیں. منافق بننے سے بچنا ہے. یخادعون، وہ دھوکہ دیتے ہیں. میں نے چاہا کہ آپ کی وہ جو آپ کے دماغ پہ بات آ رہی ہے نا، خا دال عین کیسے یاد ہوگا اور اس کا ترجمہ دھوکہ کیسے یاد ہوگا، تو انشاءاللہ اب نہیں بھولے گا. ٹھیک ہے. وہ دھوکہ دیتے ہیں کس کو؟ اللہ تعالیٰ کو. کتنا زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے. والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو بھی جو ایمان لائے. یہ ہم پہلے پڑھ چکے اس لیے دوبارہ نہیں پڑھیں گے. الذین کی فیملی میں سے ایک ممبر کا اضافہ کر لیتے ہیں، سائٹ پہ لکھ لیں. الذین، اس فیملی کا پہلا ممبر ہے الذی. الذی. ٹھیک ہے. نون ہٹا دیں تو الذی بچ جاتا ہے، آخر میں چھوٹی یا رہ جائے گی. الذی. ٹھیک ہے. الذی اور الذین جب آپ بعد میں پڑھیں گے نا دوبارہ لکھ لیجیے گا سارے فیملی ممبرز، کیونکہ ابھی باقی فیملی ممبرز آنے والے. وما، یہاں ماں واو کا مطلب اور نہیں حالانکہ ہے، کیونکہ دوبارہ آ رہا ہے نا. اور ان لوگوں کو بھی دھوکہ دیتے ہیں جو ایمان لائے. وما، حالانکہ نہیں. یہاں بھی نہیں ترجمہ ہے ماں کا، بھولنا نہیں. ماں نہیں. ٹھیک ہے. یخدعون، وہ دھوکہ دے رہے.
اوپر کیا تھا؟ وہ دھوکہ دیتے ہیں. یخادعون اور یخدعون، تھوڑا سا فارمیٹ میں فرق نظر آ رہا ہے نا؟ کوئی بات نہیں، ابھی آپ صرف دیکھیں گے، پھر آگے جا کے دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے، ابھی اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، صرف ڈفرنس فیل کر لیں. تو اپنے موقع پہ جا کے ہم آپ کو سکھا دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. تو دھوکہ ہی ہے نا، یخادعون ہو یا یخدعون ہو، دونوں جگہ لوگ دھوکہ دے رہے ہیں. آپ کسی کو دھوکہ دیتے ہیں؟ سچی والی بات بتائیے گا. کبھی کبھی دیتے ہیں. جب آپ نے گھر سے باہر کسی سے دوست سے ملنے کے لیے جانا ہو اور امی کہتی ہوں کہ نہیں جانا، آپ نے اجازت لینی ہو پارٹی پہ جانا ہے، امی کہتی ہیں نہیں جانا، پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ اگلی بار جب آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کہتے ہیں آج میری ایکسٹرا کلاس ہے، آج ہم نے شام تک رہنا ہے. کبھی کہا ہے ایسا؟ کبھی نہیں کہا. آپ اتنے سچے لوگ ہیں ماشاء اللہ. آپ نے کبھی کسی کو گولیاں نہیں کرائی ہیں؟ کبھی کسی کو ٹوپیاں نہیں پہنائی؟ تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کی ماں نے آپ کی بڑی اچھی تربیت کی ہے. لیکن دھوکے میں نہ رہیے گا، خود فریبی کہتے ہیں. جو بندہ اپنی ذات کے بارے میں دھوکے میں ہو، سچے بننا سیکھیں. غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں، اگر غلطی ہوئی ہے تو پھر مان لینا چاہیے. آپ نے یہاں تھوڑی ماننا ہے، اللہ تعالیٰ کے آگے مان کے معافی مانگ لیں. تو وہ ہم جب پڑھیں گے تو اس کو مزید دیکھیں گے. اللہ 4 طرح سے یہ لفظ آئے گا، الف لام الف. اللہ آپ اسے پڑھیں گے اللہ، صرف زبر کا فرق آئے گا، ایسا ہی رہے گا. اللہ آگے آ رہا ہے اللہ. ٹھیک ہے، اچھا چلے 3 کو دیکھ لیں، ان 3 کو دیکھ لیں، پھر ہم باقی بات میں دیکھیں گے. اللہ کا مطلب ہے ان اور لا کا مجموعہ ہے. ان اگر، ٹھیک ہے، اس کا ترجمہ اگر ہے. لا کا مطلب ہے نہیں. اللہ کا مطلب ہے، اس کو عام طور پر کہا جاتا ہے مگر، سوائے. اللہ کا مطلب ہے یہ کہ نہیں. اللہ کا مطلب ہے خبردار، سن لو. ٹھیک ہے، تو ابھی آگے جب آئے گا تو پھر سمجھ آ جائے گی. ابھی فیملی ممبر لکھنے میں کیا حرج ہے؟ آپ سوشل نہیں ہونا چاہتے؟ آپ نیٹ پہ تو سوشل ہیں، تو آپ علمی میدان میں بھی سوشل ہو جائیں، پھر عملی طور پر بھی سوشل ہو جائیں گے. آپ کبھی گئے ہیں لاہور سوشل پہ؟ سنا ہے کبھی؟ نہیں سنا. تو آپ کو میں نے بتایا تھا کہ اگر آپ اچھے ٹیچر بننا چاہتے ہیں، اور کوئی ماں ایسی نہیں ہوتی جو اچھی ماں ہو اور وہ اپنے بچوں کی ٹیچر نہ ہو. اور آپ کو پتہ ہے انسان تو بورن ٹیچر ہے. تو اچھا ٹیچر وہ ہوتا ہے جو سوشل جینیس ہو. سوشل ہونا سیکھیں. سوشل فرد جو ہے نا ہمیشہ دوسروں میں انٹرسٹ لیتا، اور جس کا بیہیویئر اینٹی سوشل ہوتا ہے نا، وہ اپنی ذات کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، نکل ہی نہیں سکتا. ٹچی ہے، فیل کرتا ہے کوئی مجھے یہ نہ کہہ دے، ڈرتا پھرتا ہے کہیں میں ٹوٹ نہ جاؤں. ایک دفعہ پتہ ہے کیا ہوا؟ ایک بادشاہ تھا جس کو وہم ہو گیا کہ میں شیشے کا بنا ہوا ہوں. آپ امیجن کر سکتے ہیں کوئی انسان یہ سوچے تو اس کی کیا صورتحال ہوگی. اب وہ چاہتا تھا کہ میری رعایا اور میرے گھر والے تسلیم کر لیں، لیکن گھر والے بہت تنگ تھے کہ بادشاہ کو خبر سوار ہے کہ میں شیشے کا بنا ہوا ہوں. ملکہ نے وزیر کو بلایا اور اس سے کہا کہ دیکھو یہ بادشاہ سلامت کو وہم لاحق ہو گیا ہے، تو اس کا وہم نکالنا ہے. تو وزیر نے کہا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، کہ مجھے اپنی جان گنوانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ملکہ نے کہا کہ اگر میں جان کی امان دوں
اور میں یہ یقین دلاؤں کہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوگا تو کیا آپ بادشاہ کا وہم نکال سکتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ ہاں، پھر میں نکال دوں گا۔ اب ایسا ہوا کہ ملکہ نے موقع فراہم کر دیا، بادشاہ سلامت اور وزیر تنہائی میں اکٹھے تھے۔ بادشاہ سلامت نے کہا میں شیشے کا بنا ہوا ہوں، تو وزیر نے کہا کہ آپ شیشے کے بنے ہوئے نہیں ہیں۔ اس کو غصہ آیا، کہنے لگا میں آپ کو بتاتا ہوں آپ شیشے کے بنے ہوئے ہیں یا نہیں۔ وزیر نے بادشاہ کی دھنکائی شروع کی، 1 2 اور 100 اور 200 اور پتہ نہیں کتنا۔ بادشاہ نے بہت معافیاں مانگی اور کہا ایک دفعہ چھوڑ دو۔ کہنے لگا نہیں، آپ تو شیشے کے بنے ہوئے ہو، جب تک ٹوٹو گے نہیں تو اس وقت تک ثابت کیسے ہوگا؟ خیر بالآخر وزیر نے اسے بہت معافی مانگنے پر چھوڑ دیا۔ لیکن آج گھر گھر میں لوگ شیشے کے بنے ہوئے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں اور ٹچی ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم بہت نازک مزاج ہیں اور ہمارے اوپر لوگوں کی باتیں بہت اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو آپ یقین کر لیں کہ آپ بھی شیشے کے بنے ہوئے نہیں ہیں۔ تو ویسے ایک عام فارمولہ ہے، لوگ جو ہیں وہ جب اپنے آپ کو شیشے کا بنا ہوا فیل کرتے ہیں نا تو وہ بہت زیادہ روڈ ہو جاتے ہیں، بہت سخت، بہت غصے والے ہو جاتے ہیں، کیونکہ شیشے کے گھر میں رہتے ہیں نا تو دوسروں پر پتھر ہی پھینکیں گے، تو دوسروں پر پتھر مارتے ہیں، تانے، دوسروں کی برائیاں کرتے ہیں، ان کی عزت کا قتل کرتے ہیں، ہر وقت گیس لائٹنگ ایک بڑی مشہور اصطلاح ہے۔ آپ نے کبھی اسے سرچ کیا ہے؟ آج سرچ کر کے دیکھیے گا۔ گیس لائٹنگ یہ ہوتی ہے کہ کوئی انسان جو ہے وہ دوسرے کو اپنے قابو میں کرنا چاہتا ہے، کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ اور کس طرح سے یہ 1940 کی بات ہے جب ابتدا میں اس کی اصطلاح ایجاد ہوئی تھی گیس لائٹنگ کی۔ گیس لائٹنگ سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی گیس ہے جس کو جلایا جاتا ہے، یعنی ایک انسان جو ہے وہ دوسروں کے لیے کس طرح سے پھٹ پڑنے کے قابل ہو جاتا ہے اور کیسے دوسرے کو ستاتا رہتا ہے۔ تو آپ اسے پڑھیں گے تو آپ کو بڑا ہی عجیب سلسلہ آپ پہ اوپن ہوگا کہ کس طرح معاشرے کے افراد جو ہیں وہ دوسروں پہ پھٹ پڑتے ہیں اور کیوں۔ تو آپ کو جو ہے نا سوشل ہونا آئے گا، لوگوں کو جب سوشل سائیکالوجی کو سمجھیں گے، سیکھیں گے اور اپنی ذات کے خول سے نکلیں گے۔ آپ میں سے کوئی ایسا ہے جو اپنی ذات کی دلدل سے نکلنا چاہتا ہے نا؟ پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیں، اللہ تعالیٰ نکالے گا انشاءاللہ۔ اور آگے بات بھی وہی ہے، انفسہم، اپنی جانوں کو۔ انفس نفس کی جمع ہے، نون فا سین سے ہے، انفس۔ اور آپ دیکھیے گا ہم کس کی فیملی ہے؟ ہو فیملی ہے۔ ہو فیملی کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا، وہ، ان کا، اپنا بھی اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے، اپنی جانوں کو۔ اور ماں نہیں، یشعرون تو مجھے بتانے کی ضرورت ہی نہیں رہ گئی، یا اور واؤنون وہ سب کرتے ہیں کیا؟ شعور رکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، شین عین را سے۔ فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، فی کو آپ پڑھ چکے ہیں، قلوب قلب کی جمع ہے، قاف لام با سے، اور ہم بھی آپ جانتے ہیں ہم ہے، یہ ہو فیملی ہے نا، ان کے دلوں میں مرضن، بیماری ہے، اس کو تو آپ اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کیونکہ آپ کی زبان میں استعمال ہوتا ہے، امراض اس کی جمع ہے۔ فزادہم، فا پس تو اس کا ترجمہ ہے زیادہ کر دیا ہم ان کو۔ اب آپ دیکھیے گا، زا الف دال اس کا روٹ ہے، فزادہم، تو زیادہ کر دیا ان کو۔ پھر آپ دیکھیے گا مرضن، بیماری ہے، اور آگے دیکھیے گا علیم، دردناک۔ یہ لفظ آپ کا دیکھا بھالا جانا پہچانا، علمناک آپ کی زبان میں استعمال ہوتا ہے، الف لام میم، حمزہ لام میم ہے یہ، ٹھیک ہے، علیم، دردناک، الف لام میم ہے اس کا روٹ۔ بما، اس وجہ سے کہ، با وجہ بتانے کے لیے آ گیا، ٹھیک ہے، بما
माँ, जो इसका तर्जमा भी होता है कानू यकज़िबून, वो झूठ बोलते थे। कानू, काना की भी एक फैमिली है, ठीक है। काना की कुछ बहनें हैं, लेकिन हम बहन भाइयों की बात बाद में करेंगे, पहले उसकी फैमिली की बात कर लें। काना और कानू, कानू ये जमा का सीगा है वाव अलिफ की वजह से, ठीक है। यकज़िबून ये तो आप जानते हैं, या और वाव नून की वजह से किस बयानी हमारे यहाँ इस्तेमाल होता है, झूठ के लिए। और झूठे नबी को क्या कहते हैं? कज़्ज़ाब, ठीक है। यकज़िबून, यकज़िबून होता ना अकेला तो वो झूठ बोलते हैं। कानू थे, ये जो इकट्ठा हो गया ना तो ये माजी इस्तिमरारी बन गई, तो आपने बिल्कुल याद नहीं रखना, ठीक है। क्योंकि आप जब इस तरह का कोई इस्तिमरार वाला वर्ड आ जाए तो सारे घबरा जाते हैं। जो मर्जी माजी हो, लेकिन आपने सिर्फ ये याद रखना है कि इसमें कॉन्टिन्यूटी पाई जाएगी माजी में, ठीक है। वो झूठ बोलते थे, काना की वजह से आ गया ना, कानू यकज़िबून, वो झूठ बोलते थे। अच्छा, एक और वर्ड आ गया इज़ा, जो है ना, ये इस इज़ा का मतलब जब है। इज़न भी आता है, तो ये जब ही रहेगा, जो मर्जी कर लें, ठीक है। और कीला, कहा जाता है। आपने काला पढ़ा ना, काला उसने कहा, कीला फर्क आ गया ना। कीलो काल हमारी जुबान में इस्तेमाल होता है, कीला जो ये पैसिव है, कहा जाता है, कहने वाले का पता ही नहीं कौन है, कोई कहे। असर की बात आनी है ना आगे, इस वजह से। तो कॉफ वाउ लाम इसका रूट है। ला तुफसिदू, ना तुम फसाद फैलाओ। फा सीन दाल इसका रूट है। वाव अलिफ जब आ जाए ना आखिर में, तो ये दरअसल दो तरह से जमा मुजक्कर का सीगा होता है, एक तो फेले अमर में और एक फेले माजी में। और फेले यानी यहाँ पर जो है ना करने का हुक्म दिया गया ना, नहीं का। ला तुफसिदू, ना तुम फसाद फैलाओ। ला आया, ता का मतलब तुम, फसाद फासीन दाल इसका रूट है। तुफसिदू, तुम फसाद फैलाओ। लहुम में देखिएगा, लाम के लिए और हम हु फैमिली है उनके लिए। और आगे कालू, काला से कालू वाव अलिफ है, माजी में तर्जमा करेंगे, वो कहते हैं इन्नमा, इन्ना, अन्ना, इन, ये मुख्तलिफ तरह से इस्तेमाल होने वाले हुरूफ हैं। इन्ना पहले आता है, अन्ना बीच में आता है, बेशक यकीनन के लिए। और इन्ना माँ लग गया तब भी इसका मतलब यकीनन ही रहेगा। हाँ, इन जब आता है तो उसका मतलब अगर होता है। नहनु, हम, नहनु, हम, नून अलिफ ना भी हम के लिए आता है ना, नहनु भी हम के लिए, नून भी हम के लिए, नून हम ही के लिए आ रहा है, ठीक है। मुस्लिहून, इस्लाह करने वाले हैं, ये फाइल है। और ये जो मीम है ना, इसे ये फाइल के लिए आती है, लेकिन अभी हमने इसके बारे में बात नहीं करनी, सिर्फ इतनी बात काफी है, मीम आ जाए। मुफ्लिहून आया था, मुस्लिहून आ गया, वो फलाह पाने वाले, ये इस्लाह करने वाले, स्वाद लाम हा की वजह से। और वाव नून जमा है। अला, सुन लो, ये वाली बात हम कर चुके। इन्ना कर चुके हम। और अल मुफसिदून, फसाद करने वाले हैं। वलाकिन, और लेकिन, ठीक है। यशुरून देख चुके। और आमिनू, दो अल्फाज इकट्ठे लिखिएगा, आमनू और आमिनू। आमनू वो सब ईमान लाए, आमिनू ईमान लाओ, सब ईमान लाओ, ठीक है। आमिनू हमजा मीम नून से है। और आमना भी इसी तरह से। का माँ, का काफ जब लगता है ना माँ के साथ लग जाए या किसी और का, सय्यबिन अभी आगे पढ़ेंगे, जिस तरह मिसाल के लिए आता है। अच्छा, कालू हम पढ़ चुके। नुअमिनु, युअमिनु आए तो वो सब या वो एक ईमान लाता है। युअमिनून का क्या तर्जुमा है? वो सब ईमान लाते हैं। नुअमिनु, नून आ गया, हम ईमान लाए। अच्छा,
अस्सुफहाउ सफीहुन की जमा है। सफी बेवकूफ को कहते हैं। आपके यहाँ लफ्ज इस्तेमाल होता है उर्दू में सफाहत, बेवकूफी के लिए आता है सफाहत। यालमून आइन लाम मीम से है। लकू वो मिलते हैं, लकू वो मिलते हैं। सब यानी कि जमा का सीगा है और लाम कौफ या इसका रूट है। ठीक है, फिर आप देखिए ये चीजें तो वैसे ही आ रही हैं। आमन्ना भी, खलऊ आ गया। खलऊ का मतलब है अकेले होते हैं। खा लाम वाव, खलवत आप पढ़ते हैं, खलवत, खलवत नशीनी, तखलिया, ये इसी रूट से खा लाम वाव से। इला शयातीनिहिम, इला और अला अलग लिख लें कहीं, इला की तरफ, अला ऊपर पर। शयातीन शैतान की जमा है और हिम तो आप पता है कौन सी फैमिली है, अपने सरदारों की तरफ। माकुम, माँ का मतलब साथ है, कुम काफ फैमिली है ना, काफ का कुमा कुम, जैसे हु हुमा हम है, कुम तुम सब तुम्हारे साथ हैं। और मुस्तहजिऊन मजाक उड़ाने वाले हैं, जैसे मुफलिहून था, लेकिन इस्तेहजा कहते हैं मजाक उड़ाने को। हमारे यहाँ कहीं इस्तेहजा होता है, टीवी शोज में होता है। कोई प्रोग्राम का नाम बताएंगे जहां इस्तेहजा होता है? बहुत प्रोग्राम है, आपको ये भी पता है। एक प्रोग्राम का नाम ही मजाक रात है, ठीक है। और इसके अलावा कौन सा प्रोग्राम होता है? इसका मतलब ये है कि आपको इस्तेहजा बहुत पसंद है, कि आप लोगों का जब मजाक उड़ाया जाता है तो आप हंसते होंगे, फिर देख के खुश होते होंगे। मैंने ये बात सिर्फ इसलिए कही है कि जस्ट आप अपना एनालिसिस कर सकें, ठीक है। मुस्तहजिऊन मजाक उड़ाने वाले हैं, मुफलिहून नहीं है, मुस्तहजिऊन है। तो आप ये इकट्ठे लिख लें, मुस्लिहून, मुफलिहून, मुस्तहजिऊन, इसकी वजह से आपको याद हो जाएगा तर्जुमा। यस्तहजिऊ तो इस्तेहजा तो आपको पता ही है, और या लग गई, वो मजाक करता है। बिहिम उनसे, बा की वजह से जानते हैं। यमुद्दुहुम वो ढील दे रहा है उनको। क्या आपने कुरान पढ़ा हुआ है? नाजरा, नाजरा कितने लोगों ने पढ़ा हुआ है? पढ़ा हुआ। मद को जानते हैं? जब किसी लफ्ज पर, हरफ पर मद आ जाए तो उसको क्या करते हैं? लंबा करते हैं, खींच के पढ़ते हैं ना। यमुद्दुहुम वो खींचता है उनको, ढील देता है उनको, खींचता है। मद का मतलब है खींचना, मद्दा लंबा करना, ठीक है। यमुद्दुहुम वो खींचता है या ढील देता है उनको। फी तुग़यानिहिम, तुग़यानी, आजकल दरियाओं में तुग़यानी आ रही है। तुग़यानी किसे कहते हैं? सैलाब को कहते हैं। और सैलाब जब आता है तो पानी सरकश हो जाता है ना, सरकशी को भी तुग़यानी कहते हैं। तो गैन या इसका रूट है। फी तुग़यानिहिम, तुग़यानिहिम, जरूर इसको अलग कर लें, कलर करके बेशक कर लें, ताकि आप तर्जमा पूरा कर लें। अपनी सरकशी में यामहून अंधे बने हुए हैं। अब ये यालमून भी हमने पढ़ा। देखिए यामहून में ऐन मीम हा इसका रूट है। उमहुन अंधे को नहीं कहते, उमयुन कहते हैं अंधे को, पैदाइशी अंधे को। उमुन वो है जो आंखें रखता है लेकिन देख नहीं पाता, इदराक नहीं कर पाता। यामहून वो अंधे बने हुए हैं। उलाई का किसकी फैमिली है? जालिका और तिलका की। वो इश्तरऊ उन्होंने खरीद लिया। इश्तरा, हमारे यहाँ मुश्तरी का लफ्ज इस्तेमाल होता है जिसको अब लोग पढ़ते नहीं। कई कई शॉप्स अभी भी ऐसी हैं जहां लिखा होता है मुश्तरी होशियार बाश। कभी आपने पढ़ा है? तो खरीदना, मुश्तरी, खरीदने वाला, खरीदार, मुश्तरी। इश्तरऊ उन्होंने खरीद लिया, वाव अलिफ की वजह से ये जमा हो गया ना। अज़्ज़लालता गुमराही को कहते हैं। ज़्वाद लाम लाम, पहले आपने गुमराही की बात पढ़ी है सूरह अल फातिहा में। एक दफा फिर बा आई है लेकिन तर्जमा फर्क है। बिलहुदा बदले हिदायत के, बा का मतलब बदले भी हो सकता है, ठीक है।
फमा, फा तो, मा नहीं, रबिहत नफा मंद हुई, राबाहा नफे के लिए आता है, और ता साकिन है, वही ता है। अनामता अलैहिम, तूने इनाम किया उन पर, अनआमता। ता चार तरह की होती है ना, ता की बहनें कौन कौन सी हैं? ता, ती, तू और ता साकिन, ये साकिन है। रबीहत नफामंद हुई, तिजारत, हम तिजारत तो अब जानते हैं, उनकी तिजारत, और कानू वो सब हैं। अगर इकट्ठा आएगा तो फिर करते थे आएगा तर्जुमा, अब अलग है तो है और हैं आएगा। मुहतदीन, हिदायत पाने वाले हैं। मुहतदीन जो है ना, मुहतदून था, मुहतदीन ये कैसे हो जाता है ये कभी देखेंगे फिर, लेकिन अभी इतना जान ले मीम की वजह से हिदायत पाने वाले हैं। मसलुहुम, मिसाल उनकी इजी है, का मसली, मिसल मिसाल, मिसाल की तरह, ठीक है। इस्तौक़दा, जिसने भड़काई। इस्तौक़दा में आप देखिएगा इसका रूट क्या है, वाव कौफ दाल, इसका रूट है। और इस्तौक़दा में अलिफ सीन ता भी आया है, लेकिन अभी आप इसी तरह याद रखेंगे। फलम्मा, फा तो जब, लम्मा, लम्मा आप अलग कर लें क्योंकि ये हुरूफ इस्तेमाल होते रहेंगे। अज़ाअत, उसने रोशन कर दिया। अज़ाद ज़ौ से है ज़िया, आप इस लफ्ज़ से आशना है ज़िया। ज़ौ रोशनी को कहते हैं, ज़्वाद वाओ हमजा से। उसने रोशन कर दिया। माहौलहु, माहौल का लफ्ज़ हमारे यहाँ इस्तेमाल होता है। माँ का मतलब है जो, हौल गिर्द है, हु उसके इर्द गिर्द की चीजों को। आसान तर्जमा ज़हाबा ले गया, ये क्लियर है। बी नूरिहिम, उनके नूर को। उनके नूर अकेला तर्जमा नहीं आएगा, बा का मतलब का, के, की, को भी होता है। तो बा की वुसअतें देखें आप, कितने तर्जमे इसके आज हमने देख लिए हैं। तरकहुम, तर्क करना, छोड़ना, छोड़ दिया उन्हें। जुलुमात, इन अंधेरों में, जुल्मत की जमा जुलुमात। ला युबसिरून, वो नहीं देखते, बास्वाद रास से है। सुम्मुन, वो बहरे हैं, और अब देखिएगा स्वाद मीम मीम से है। बुकमुन, गूंगे हैं, बाकाफ मीम से है। उमयुन, अंधे हैं, हकीकी अंधे को कहते हैं, ऐन मीम या से है। ला यरजिउन, नहीं वो पलटते, वो पलटते, राजीम ऐन से है। औ या, पहले तो वाव पढ़ रहे थे, औ या, का सय्यिबिन, का की तरह, जैसे। सय्यिब कहते हैं मूसलाधार बारिश को, जिसकी तार टूटती नहीं, बरसती चली जाती, मूसलाधार बारिश। अस्समाई, मिनस्समाई, आसमानों से, समावात इसकी जमा है। राअदुन, गरज को कहते हैं, और बरकुन, चमक को, बिजली को। यजालूना, वो करते हैं, जीम आइन लाम से। असाबियाहुम, उंगलियां अपनी, स्वाद बा आइन से है, उंगलियां अपनी। हम को जरूर देखिएगा। आजानिहिम, अपने कानों में, अपने किसका तर्जुमा है, हिम का। आजानिहिम, उज़ुनुन, कान को कहते हैं, अलिफ जाल नून से। अस्सवाइकी, कड़कने वाली बिजलियां, साइका कहते हैं बिजली को, कड़कने वाली बिजली। सवाइक इसकी जमा है। स्वाद आइन काफ इसका रूट है। हजरा, डर से, और रूट भी इसका यही है, हाजाल रा। मुहीतुन, घेरने वाला है। मुहीत, इहाता करना, हमारी जुबान में इस्तेमाल होता है। हा वाओ और तोए इसका रूट है। बिल काफिरीन, काफिरों को, बा का तर्जमा याद रखना है। यकादू, करीब है, काफ वाओ दाल इसका रूट है, करीब है। यख्तफु, उचक ले, खा तोए फा इसका रूट है, वो उचक ले। अब सारा हम, उनकी निगाहें, बास्वाद रा से है। कुल्लमा, जैसे लम्मा लिखा ना, उसके साथ कुल्लमा भी लिख लें, जब कभी।
अज़वा रोशनी करती है, ज़्वाद वाओ हमजा से। मशऊ वो चल पड़ते हैं, मीम शीन और या से है। अज़लमा वो अंधेरा करती है, ज़ोए लाम मीम से है। कामू वो सब खड़े हो जाते हैं। इकामत सलात के हवाले से पढ़ा आपने, कौफ वाव मीम इसका रूट है। शाआ चाहता, शीन या हमजा इसका रूट है। लज़हबा जरूर ले जाता, ज़हबा ले जाता, ला ज़हबा जरूर ले जाता। बिसमइहिम उनकी समात को, और अला ऊपर, कदीर पूरी कुदरत रखने वाला है। कौफ दाल रा से है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।